कोई इजाजत नहीं होनी चाहिए और इसको अब कैफरे किरदार तक पहुंचाना चाहिए। वो भी ऐसे सवालात करके लोगों के जहनों को खराब करता रहता था कि देखो जी ये मिलाद करते हैं नबी के आने का, तो नबी पाक फौत भी तो हुए थे ना, ये एक सवाल है ना, नबी आए हैं तो नबी फौत भी तो हुए थे। तो मैंने कहा फिर क्या करें, फौत हुए तो क्या मातम शुरू कर दें हम? शर्म करनी चाहिए ऐसे लोगों को जो ये सवाल करते हैं। मैंने कहा बात ये है, देखो ये आदम अलैहिस्सलाम उसी जुमे वाले दिन आप पैदा हुए, उसी जुमे वाले दिन फौत हुए। अल्लाह ने इसको जुमा रखा है, क्यों? अल्लाह को पता था कि अगर पहले इस जुमे को ईद बना दिया और बाद में इसको मातम का दिन बना दिया तो लोग नबियों के आने पर खुशी और जाने पर गम करेंगे, जबकि जो नबी होता है उसके आने पर भी ईद है, जाने पर भी ईद है। अब हम में से कई बंदे नहीं बोले ये अत्तारी साहब ने क्या कह दिया है कि नबी जब आए तब तो चलो ईद समझ आती है कि नबी तशरीफ लाए हैं, किताब आएगी, वही आएगी, तो जो सारी बरकत आएंगी, ये तो उम्मत की ईद हो गई। तो नबी जब जा रहा है, फौत हुए हैं, तो तब किस चीज की ईद है? फरमाया आज नबी की अपनी ईद है, आज नबी की अपनी ईद है, जो अल्लाह की बारगाह से इनाम और इकराम मिलेंगे ना, इस बात पर कि हमने जो ड्यूटी दी तुमने पूरी कर दी। फरमाया ये नबी की अपनी ईद होती है। और वैसे भी मौत इनकी बारगाह में वो एक वादा इलाहिया के तौर पे जायके के लिए आती है। हमारा अकीदा है नबियों के बारे में, मेरे नबी ने फरमाया कि नबी अपनी कब्रों में जिंदा होते हैं। जब मेरे नबी ने यह फरमा दिया, कुरान में यह है कि शहीद जिंदा है, आप पढ़े लिखे हजरात है ना, जब शहीद जो के मौत गले लगाता जिस्म के टुकड़े हो जाते हैं, रब कहते हैं इसको मुर्दा नहीं कहना, ये जिंदा है। तो जब ये जिंदा है तो जो हर कब्र में आता है उसके बारे में क्या नजरिया रखोगे? तो ये मिर्जा जहलमी एंड कंपनी और जितने जाहिल लोग हैं वो ये कहते हैं कि शायद नबी मर के मिट्टी हो गया, तुम्हारा हुआ होगा। जो हमारे हैं वो कल भी जिंदा थे, वो आज भी जिंदा है। और यही फाजिल बरेलवी ने फरमाया, तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाले। आपने यही फरमाया, ये हमारा नजरिया है बकायदा तौर पर। तो इधर देखे, जो मैं नुक्ता समझा रहा हूं, हजरत आदम अलैहिस्सलाम जुमे वाले दिन पैदा हुए तब भी ईद है, जुमे वाले दिन फौत हुए तब भी ईद है। अब हमें कई बंदे कहते हैं नबी पाक 12 रबीउल अव्वल को आए हैं तो तुम ईद कर दो, 12 रबीउल अव्वल को फौत भी तो हुए हैं ना, समझ आई ना? वो अलग बात है तहकीक किस तारीख को वफात पाई, चलो 12 को भी मान लो तो मसला नहीं है भाई। इसकी वजह यह है आदम अलैहिस्सलाम आए तब भी ईद है, जाएं तब भी ईद है। और इस पर मैं आपको एक और बात भी कुरान से बताऊं अगर आप तवज्जो फरमाएं तो। आप देखें ना, 16वां पारा खोलें आप, सूरह आप मरियम को खोलें, पहला रुकू पढ़ लें और दूसरा पढ़ लें, उसके अंदर यह मौजूद है। पहले रुकू में हजरत याह्या अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है और दूसरे के अंदर हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है। और दोनों के बारे में कुरान सिर्फ सीगा मुख्तलिफ है, बात यही है। फरमाया वसलामुन अलैहि यौम वुलिदा व यौम यमूतु व यौम युबअसु हय्या। हजरत याह्या के बारे में मेरा रब फरमाता है, याह्या पर सलाम हो जब वो पैदा हुआ, याह्या पर सलाम हो जब वो फौत होंगे, और याह्या पर सलाम हो जब क़यामत में उठेंगे। दूसरी बात, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम अपने बारे में भी यही कहते हैं, वसलामुन अलैया यौम वुलिदतु व यौम अमूतु व यौम उबअसु हय्या। फरमाया सलाम हो मैं ईसा के पैदा होने वाले दिन पर, सलाम हो जब मैं ईसा फौत होऊंगा, सलाम हो उस दिन पर जब मैं क़यामत में उठूंगा। कुरान बताता है नबी आए तब भी सलाम है, नबी जाए तब भी सलाम है। अब इस जरा दो बातों को समझिए, आदम अलैहिस्सलाम आए तब भी ईद, गए तब भी ईद। हजरत याह्या आए तब भी सलाम, गए तब भी सलाम। यहां रोना गम मातम तो है ही नहीं। सुन्नी बनो ना यार, सुन्नी बनो ना, यहां तो इसका मतलब ही नहीं है। लेकिन एक दो सवाल है, मैं उसके जवाब दे के जाऊंगा अल्लाह की रहमत से, लेकिन ये मेरी बात जोर से सुनिएगा। अच्छा, नबी आए ईद है उम्मत की, जाए ईद है नबी की। नबी आए सलाम है कि नबी आ रहा है? जब नबी जाए तब सलाम क्यों? अब ये बात आ गई ना। हजरात उलमा बैठे हैं, मैं इनका सहारा लेकर बात करना चाहता हूं। ये आपको पता होना चाहिए, हमारे नबी ने जब पर्दा फरमाया था ना, जाहिरी पर्दा, आपको पता है जिस तरह हमारा जनाजा होता है हमारे नबी का हुआ ही नहीं था। सदके जावा थोड़ी चुप तो ये मैं तो लगता 10-12 बंदे पता, बाकी सारे चुप बैठे। हालांकि आपके तो मैं मजार देखकर हैरान हो गया, इतनी बुजुर्ग हस्ती हजरत ख्वाजा सैयद रसूल चिश्ती साहब रहमतुल्लाह अलैह, इतना बड़ा बंदा आपके पास है, आप उनका सबक मत भूलें जनाब, आप सबक मत भूलें। आपके तो पूरे गांव में कोई बदअकीदा नहीं होना चाहिए जहां ऐसा बादशाह बंदा मौजूद हो।
हम सबको तकड़ा होना चाहिए। लेकिन मैंने एक सवाल किया है, जिस तरह हमारे जनाजे हुए हैं, हमारे नबी का इस तरह सामने चार पाई सफे बन गई, चार तकबीरा, नमाज जनाजा, इस तरह नहीं हुआ है। मैं देख रहा हूं कईयों को आज पता चल रहा भी अच्छा नबी पाक का जनाजा नहीं होया। तो मैंने कहा आप फिर सवाल होगा आपका कि अगर नबी पाक का जनाजा ऐसे नहीं हुआ तो फिर हुआ क्या था? यह भी तो सवाल है ना। अब सुनिए जरा, इसका जवाब सुनिए ताकि ये मैं आयत से कनेक्ट कर सकूं और आपको मसला समझा सकूं। नबी पाक ने जब पर्दा फरमाया 3 दिन के लिए नबी पाक अलैहि सलाम का जसद नूरानी हजरत अम्मा आयशा पाक के हुजरे में रख दिया गया। गुस्ल देने के बाद सबसे पहले तमाम उलमा ने इस बात को लिखा है कि जब नबी पाक अलैहि सलाम के जनाजे को तैयार कर दिया गया, उसके बाद सबसे पहले आए मर्द जो कि आजाद थे और बालिग थे। उन्होंने आकर नबी पाक अलैहि सलाम के चेहरे की ज़ियारत की। 10-10 बंदे आते टोली बनाकर नबी पाक के चेहरे को देखते, दरूद सलाम पढ़ते और चले जाते थे। जब ये सारे मर्द खत्म हुए फिर आ गए गुलाम। जब गुलाम सारे खत्म हो गए फिर आ गए बच्चे, और जब बच्चों की बारी खत्म हो गई फिर बारी आई औरतों की। 3 दिन लगे इस मसले को। जज़ाकल्लाह साहब, इस बात 3 दिन लगे इस मसले को। तकरीबन 1.25 लाख से आबादी, जहां जहां पैगाम आता वो कबीलों के कबीले आते। और ये अंदाज था नबी पाक अलैहि सलाम के जनाजे का कि 10-10 सहाबा कराम आते, दरूद सलाम पढ़ते, चले जाते। अब अगर मेरे जुमले में वजन हुआ तो आप खुद बोल लेना। सहाबा ने भी बता दिया है, नबी जब आए थे तब भी सलाम था, नबी जा रहे हैं तब भी सलाम है। जिंदाबाद जिंदाबाद। जज़ाकल्लाह शाह साहब, बरकत। भाईजान बात समझ रहे हैं आप सारे हजरात? कोई लुत्फ आया है आप हजरात को? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जनाजे की कैफियत क्या थी? 10-10 बंदे आते, दरूद सलाम पढ़ते और चले जाते। कुरान क्या कहता है? नबी आए तब भी सलाम है, जाए तब भी सलाम है। सहाबा और अहले बैत ने बताया नबी पर सलाम है। मैंने हुजूर अल्लामा साहब, किबला अल्लामा साहब, आपकी तवज्जो, ये तो नेरिया शरीफ का रंग रखते हैं और जीती साहब तो हमारे भाई बैठे हैं, तो ये तो सियालवी तो क्या रंग है जनाब माशाल्लाह। मैं सब उलमा की तवज्जो, इधर जितने बैठे इनकी तवज्जो चाह लेता हूँ। मैंने ना एक जगह तकरीर की, अब तो मैंने अपने बड़ा लहजा मैंने कम कर लिया है। उसकी वजह यह है कि हम इत्तिहाद अहले सुन्नत का काम कर रहे हैं। ठीक है जी, अल्लाह आपको बरकत अता। और बाद में मैं उलमा से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप यहाँ थोड़ा टाइम देंगे ताकि हम आपका पैगाम भी ज़रूर रिकॉर्ड करें और आगे हम कौम तक पहुँचाएंगे। शफकत फरमाएंगे सारे उलमा। तो ये मैंने बिल्कुल कम कर लिया है, वरना आपको पता है हम तो जो बद मजहब है उसके गिरेबान में हाथ ऐसे डालते साहब ही नहीं मकड़ देता। लेकिन वो कई ज्यादा ही डरे हुए थे तो मैं कहा चलो इन्हों का डर भी ला दे भी है। तो मैंने बहुत कुछ खत्म कर दिया है, ठीक है। लेकिन बात सुनिए जो मैं आपको समझ, इसका यह मतलब नहीं कि हम आपको अकीदा नहीं बयान करेंगे, अकीदा सुनिए आपको लुत्फ आए। मैंने हजूर एक जगह तकरीर की तो मुझे एक बंदा कहता है, अतारी साहब तुम कहते हो नबी आए तब भी सलाम, जाए तब भी सलाम। मैं आपको दिखाता हूं बुखारी शरीफ में लिखा हुआ है कि सहाबा कराम उस दिन रोए थे जिस दिन नबी पाक फौत हुए थे। मैंने कहा हाँ लिखा हुआ है, मैं भी मानता हूं। तो कह रहा फिर तुम तो सलाम वाली बात कर दो, रोना वाली गाल। मैंने कहा हमारा मुवक्किफ ये है रोए थे, पर क्या हर साल रोए थे? पहला मेरा सवाल ये, रोए थे क्या हर साल? कहना नहीं। मैं क्या पहली गाले तेन सोचना चाहिए भी उथे क्यों रोए ने। नहीं तारी साहब तुम तो कहते हमारे नबी जिंदा है तो जिंदा पर भी रोया जाता है। मैं कहा हाँ रोया जाता है, हाँ रोया जाता है। कहता कैसे? मैंने कहा मैं तुम्हें मिसाल देता हूं ताकि तुम्हें समझ आए। मैंने कहा आपका भाई, आपका बाप, आपका बेटा जब बैरूने मुल्क जाता है एयरपोर्ट से खलो के जफियां पा के रोंदे हो, हालांकि उन्हें बाहरले मुल्क जाना है, वो मर जाता है। आखे नहीं होंदा ते जिंदा है। तो मैं कहा जिंदा ते रो तले आई। मैं क्या मैनू दस क्यों रोया है? कहते तारी साहब रोया इस वास्ते भी एदा ना देश बदल जाना है। जुमला सुनिया है, एदा देश बदल जाना। वो जी जुदाई है ना, वो पहले अखी दे सामने रंदा आई ते हुण अखी दे सामने ना रासी। पता है जिंदा उत्थे भी है पर वो अखी दे सामने जरा यकदम गायब हो गया ना, ई वास्ते रोवना आंदा पिया है। ओ खुदा तेनू मदीने ले जाए, यो गल ते असां दसेंदे पे हैं। सहाबा जेड़े रोए पता उन्होंने भी है कि नबी उत्थे जिंदा है, पर वो जरा अखी दे सामने तस्वीर गायब हुई है, रोए इस वास्ते सन। मसला है बोलो जरा।
सवाद आया है सुबह। बेटा मोबाइल जेब में पाओ, जेब में पाओ। खुदा के बंदे आप क्या कर रहे हैं? आज तो मसला ये, मैं किसी को समझाऊं तो फिर भी वीडियो कट के आ जाती है। भरना तो है ना साडा। मेहरबानी करें, जितनी देर तकरीर है मुझे मौका दीजिए, मैं सबक सुनाऊंगा आप हजरात को। सुभान अल्लाह फरमा दीजिए प्यार के साथ। अजीजा ने गिरामी ये कहना कि जिंदा थे तो फिर रोए के हूं समझ आ गई है। तो एक जाहिरी तस्वीर जब गायब हुई ना, मैंने कहा अगर ना रोते तो फिर भी तुमने ही मातम करना था, भी रोए क्यों नहीं? हूं रोए ने तो मोड़ भी तू सही मातम पे कर दे हो, भी रोए ने जनाब। खुदा का बंदा मसला तो समझो, असल मसला क्या है। तो कहते हैं इस पर क्या दलील है कि सहाबा किराम नबी पाक को जिंदा समझते थे, इस पर क्या दलील है? तो मैंने कहा इस पर दलील तो हजरत अबू बकर सिद्दीक की खिलाफत आप 2.5 साल देख लें। जिस दिन आपने पर्दा फरमाना था ना, इधर देखें मेरी तरफ सारे, आपने उस दिन हजरत मौला अली शेर खुदा मुश्किल कुशा को बोला। तफसीर कबीर के अंदर इमाम राजी ने इसी बात को लिखा है, सीरत हलबिया के अंदर, ये जितनी सीरत की किताबें सब के अंदर लिखा हुआ है। आपने हजरत अली को बुलाया, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने, और फरमाया या अली इज़ा अना मित्तु अंत गसलतनी बिल यदिल्लती गसलत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व कफनूनी व हम्मिलूनी व हन्नतूनी, और उसके बाद फरमाया व हमलतनी इला बाब रसूलिल्लाह व काला, और उठे चल के ए अली तू कहना है क्या, हाजा अबू बकर यस्ताज़िनो। समझ आ रही है मेरी बात की? अब इसका तर्जमा सुनिए। हजरत अबू बकर सिद्दीक ने मौला अली शेर खुदा से फरमाया कि जब मैं फौत हो जाऊं मुझे गुस्ल तुमने देना है उन हाथों से जिनसे मुस्तफा को गुस्ल दिया था। समझ आ रही मेरी बात की? तबर्रुक को तवस्सुल भी साबित हो गया। ठीक है। दूसरी बात फरमाया कफन भी अली तुमने देना है, खुशबू भी अली तुमने लगानी है। फरमाया कंधों पर उठाकर जन्नतुल बकी नहीं, सीधा नबी के रोज़े पर लेके जाना है। गौर से सुने, मैं सहाबा का अकीदा दे रहा हूं। कहा फिर क्या करूं वहां चल के? फरमाया वहां चल के आपने हजूर से सिर्फ ये कहना कि ये अबू बकर आ गया है और ये इजाजत मांग रहा है अंदर दफन होने की। अगर कोई आ जाए इजाजत तो ठीक है, वरना मुझे जहां मर्जी चाहे दफन कर देना। हजरत अली ने भी नहीं कहा, कब्रों वाले तो सुनते ही नहीं। अजी मजा आ गया यार, सुभान अल्लाह। आपने भी नहीं कहा, सब सहाबा ने भी नहीं कहा कि पहले तो जनाजे जन्नतुल बकी में जाते थे तो आज इधर क्यों जा रहा है? पता था ना यार है। समझ आ रही है ना? जब वहां पर हजरत अबू बकर सिद्दीक की चारपाई जिसके ऊपर जसद नूरानी था रख दिया गया, और मजे की बात इमाम राजी ने लिखा है वो दरवाजा लगा हुआ था, वो भी अंदर से। वजह क्या थी कि वो हुजरत हजरत अम्मा आयशा का, हजरत अम्मा आयशा उसको बंद करके अपने बाप के घर आई हुई थी, दरवाजा खोलने वाला अंदर कोई नहीं था। लेकिन जब हजरत अली ने कहा या रसूल अल्लाह ये अबू बकर है, ये इजाजत मांगता है, दो काम हुए। फरमाया पहला काम यह था कि दरवाजा खुद ब खुद खुल गया। नहीं कईयों ने हाथ नहीं उठाए, मजा बनाओ ना यार। दरवाजा खुद ब खुद खुल गया। और दूसरा यह था कि रोज़ा मुस्तफा से आवाज आई, यार को यार से मिला दो। मैंने कहा मुर्दे भी आवाजें लगाते हैं। बताओ ना जरा हमें। गिरामी कदर हजरात, इस मसले को समझने की कोशिश करें। सहाबा का तो अकीदा ही ये था, तवज्जो है ना? सहाबा का तो अकीदा ये था कि नबी पाक सुनते तभी तो कहा कि मेरी लाश को वहां ले जाना, हजूर से पूछना। और साहब ने जब पूछा तो अंदर से आवाज भी आई। कौन है जो कहता है नबी के आने पर खुशी करते हो तो जाने पर गम क्यों नहीं करते? अल्लाह के बंदे, ये गम वाला कॉन्सेप्ट हमारे इस्लाम में नहीं है। शहीद की शहादत के बाद भी गम वाला कॉन्सेप्ट हम अहले सुन्नत में नहीं, मुसलमानों में नहीं है। ये कोई और ही कौम है जो करती है, हमारा इसके साथ कोई ताल्लुक नहीं है। और वैसे भी जिंदा का मातम होता ही नहीं। बोलो तो सही ना यार, खुदा दो बंदे हो। जिंदा के लिए ये काम होता नहीं। एक उदू जिंदा मंदे उदू हाल गत्ती खलो तो खैरते है। ओए हाय हाय, कैसे समझाऊं यार। अगर जिंदा मानते हो तो फिर उनकी शुजात, उनकी बहादुरी, उनकी ताकत, उनकी कुव्वत, उनकी हिम्मत, उनकी अजमत, उनकी नमाज, उनका सजदा, उनका पर्दा, उनकी तिलावत, उनकी जुर्रत, उनकी इस्तिकामत, इसको बयान करो ना। मसले ये बयान करने चाहिए थे, रौला ही हो रहा है जनाब। दोस्तान गिरामी, जज़ाकल्लाह मेरे अजीज बच्चे। अब ये बात है समझने वाली। तो बात ये समझा रहा था कि नबी आए तब भी सलाम है और नबी जाए तब भी। लौड़ी इस पर एक बात और भी सुन लीजिए।
آپ کو پتا ہے کہ ہم پورے ملک میں گھومتے ہیں، دیہاتوں میں بھی شہروں میں بھی لوگ بڑے بڑے سوال کرتے ہیں. وہ یہ کہتا ہے نبی پاک ایک مرتبہ نہیں آئے تھے. میں کہا بالکل ایک مرتبہ آئے تھے. تو آخر میلاد ہر سال کیوں ہوتا ہے؟ تو میں نے کہا قرآن کی آیت تو پڑھیے وذکرہم بایام اللہ، اللہ دے دہاڑے یاد رکھو، جڑے دہاڑے آئے نے وہ دہاڑا تو یاد کرنا پوسی. نہیں توجہ فرمائی نا یار، دیکھو نا یہ تو قرآن کی دلیل ہے. تو پھر بھی کہتے ہیں نہیں یار ایک مرتبہ ہے تو ایک مرتبہ ہونا چاہیے تھا. میں نے کہا چلو اس پر بات کر لیتے ہیں محبت کے ساتھ. اور بات یہ ہے، میں نے کہا قرآن ایک باری نہیں نازل ہوا کہ جی ہاں تے میں کہ ہر 27 نوں سنی ہومن تے بھاویں دیوبندی تے بھاویں وہابی سارے محفلاں کر کے بیٹھے ہوندے ہو، قرآن ایک باری نہیں آیا کہ جی ہاں تے میں کہ ہر سال محفل کیوں ہوندی ہے؟ میرا بھی تو سوال ہے نا، کیوں جواب تاری صاحب ایتھے گل ہو رہے. میں کہ ماں جواب کفا ہوا، جواب ہی آپ دے نا، کیا جواب ہے؟ تو کہتا ہے ایتھے گل ہے یہ جدن 27ویں دی رات آندی ہے نا تے مڑ سانو آندا چیتا بھی ایہو رات آئی جے وچ قرآن آیا. جدن چیتا آندا ہے نا تے وات سانو خوشی چڑھدی ہے تے اساں محفل کر لینے ہیں. میں کہ خدا تینوں مدینے لے جائے، جس رات قرآن آوے تینوں چیتا بھی آندا، تینوں خوشی بھی چڑھدی ہے. تے جس رات قرآن والا آپ آیا ہے تے پھر بھی تے چیتا آنا چاہیے ہے نا. گرامی قدر حضرات، مسئلہ سمجھنے کی کوشش کریں، یا جو بھی سوال ہوگا اللہ کی رحمت کے ساتھ ہم جواب دینے کے لیے تیار ہیں. لیکن میں ایک بات بتا دوں، نبی پاک علیہ السلام کے اس دن کو سیلیبریٹ کرنا میلاد شریف والے کو، یہ خود میرے نبی کی سنت ہے. اور اگلا جملہ بھی سنیں، میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، میلاد کا دن منانا یہ نبی کی اپنی سنت ہے، اور ایک مرتبہ نہیں بار بار منانا سنت ہے. آپ کہیں گے اتاری صاحب یہ تو سارے رولے نے، باقی تو منیندے کو نہیں، تو ایڈا بڑا دعویٰ کیتا، دلیل کیا ہے؟ میں کہا ہونے سن، مسلم شریف میں حدیث ہے نبی پاک علیہ السلام ہر سوموار کو رکھتے تھے روزہ. آواز کمزور کہیں سمجھ آ گئی میں کی کہنے لگیا؟ ہر سوموار شریف کو رکھتے تھے روزہ. اچھا، روزہ رکھنے کی جب وجہ پوچھی گئی تو میرے نبی نے پتا کیا جواب دیا؟ میرے نبی فرماتے ہیں فیہ ولدت وفیہ انزل علیہ، فرمایا اسی دن مجھ پر پہلی وحی آئی تھی اور اسی دن میں پیدا کیا گیا تھا. فرمایا یہ دو خوشیاں ہیں، توجہ میری طرف رہے. کتنی خوشیاں ہیں؟ ایک ہے قرآن کے آنے کی اور ایک ہے میرے اپنے آنے کی. یعنی اس کو یوں کہہ لو، قرآن دے آمن دی بھی خوشی ہے تو قرآن آلے دے آمن دی بھی خوشی ہے نا. اور میرے آقا فرماتے ہیں کہ میں اس دن کو اس لیے سیلیبریٹ کرتا ہوں، مناتا ہوں پیر شریف کے دن کو، کہ یہ قرآن نازل ہونے کا بھی دن ہے اور میری ولادت کا بھی دن ہے. بتاؤ پھر نبی نے اپنی ولادت کا دن منایا یا نہیں منایا؟ بتاؤ ذرا مجھے. منایا؟ اچھا ایتھے رکو، اس پر بھی سوال ہے، اس کا بھی جواب دوں گا. لیکن ایک چھوٹی، مفتی احمد یار خنیمی نے، حضرت شاہ صاحب کی بلا حضرت علماء، مفتی احمد یار خنیمی نے ایک بڑا پیارا نقطہ اٹھایا. فرمایا جو لوگ ہمیں کہتے ہیں کہ تم ایک مرتبہ میلاد کرو، فرمایا وہ اس حدیث پاک سے اپنی عقل استعمال کر کے مسئلہ اخذ کریں. اور وہ یہ ہے کہ نبی پاک کو بھی چاہیے تھا کہ ایک سوموار میں یہ روزہ رکھ لیتے، پتہ چل جاتا کہ نبی نے ایک مرتبہ اپنا دہاڑا منا لیا ہے. نبی پاک تو ہر سوموار کو یعنی بار بار اس دن کو منا رہے ہیں. اور اگلا جو جملہ لکھا بڑے کمال کا، فرمایا نبی نے اپنی ساری زندگی اس سوموار کو اپنا میلاد منایا. اگر نبی اپنی ساری زندگی میلاد منا سکتا ہے تو امتیت تم بھی تو اپنی ساری زندگی نبی کا میلاد مناؤ نا. سمجھ آئی ہے؟ واہ بھائی واہ، زندہ باد. شرمانا نہیں، زور دینا، لبیک لبیک. دوستان گرامی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کو سلامت رکھے. ذرا مسکرا کے سبحان اللہ سنائی جائے، مسکرا کے. بات سمجھ آئی میرے سجنوں کے؟ کوئی نہیں آئی؟ نبی پاک ہر سوموار کو روزہ رکھ کے اپنا میلاد خود سیلیبریٹ کر رہے ہیں، خود منا رہے ہیں. اور کہا جاتا ہے یہ کتھے لکھے ہے؟ خونا نہ بندہ اکھاں کھول. ہاں کیوں حضور؟ آنکھیں کھولنی چاہیے. اور پھر نبی پاک علیہ السلام نے ہر سوموار، یعنی سالانہ نہیں، ماہانہ نہیں، ہفتہ وار ہفتہ وار، سمجھ آئی ہے؟ نبی پاک اپنے دن کو سیلیبریٹ کر رہے ہیں. یقین فرمائیں اب جو بھی اعتراض، جواب انشاءاللہ اہل سنت کے لوگ آپ کو دیں گے. لیکن میں یہاں ایک گزارش آپ کی خدمت میں کرنا چاہتا ہوں، اور یہ آخری گزارش، اس کے بعد پھر میں مقصد میلاد پہ بات کروں گا.
میں نے ایک جگہ یہ بھی بات بیان کی تو مجھے ایک دوست نے پرچی لکھ کے بھیجی، کہنا جی ہم مانتے ہیں نبی پاک نے اپنا میلاد منایا ہے، لیکن نبی نے تو روزہ رکھ کے میلاد منایا، تم تو جلوس نکالتے ہو، تم تو محفل کرتے ہو، تم تو لنگر پکاتے ہو، تم تو نعتیں سنتے ہو، اور تھوڑا جیل دل کردہ ہے کر لیندے ہو۔ بتاؤ کیا جواب؟ کیوں حضور؟ سوال تو ہے نا۔ اب تو آپ کو پتہ ہے بڑے حضرت قسم دے لوگ ہوندے نے، لیکن یقین کریں ہم جب یہاں بیٹھتے ہیں بہت ساری باتیں ہمیں نہیں پتہ ہوتی، لیکن جب لوگ پوچھتے ہیں اللہ کی قسم ہے کہیں نہ کہیں سے حوالہ آ ہی جاتا ہے، ایسا ہی ہے جی، خود بخود جواب آ جاتا ہے کہ اس کا یہ جواب ہے۔ یہ بڑے ہم نے اس کی برکات دیکھی، اسی لیے اتنی جرت سے بولتے ہیں، ہم نے جرت کی بڑی یقین کرے بہاریں دیکھی ہیں۔ آپ جو بندہ بزدل ہوتا ہے نا وہ کبھی کو بڑا کام نہیں کر سکتا، ہمیشہ بہادر بندہ کرتا ہے۔ ویکھیا نہیں بابے رضوی نو، ویکھیا نہیں ڈاکٹر صاحب نو، جرت والا بندہ ہے۔ ویکھیا نہیں بابے الیاس قادری نو، ان میں جرت ہے۔ ہاں طریقہ کام کرنے کا اپنا ہے۔ اور میں ان تین بزرگوں کے بارے میں یہ کہا کرتا ہوں کہ اگر ان تینوں کی زندگیوں کو دیکھا جائے تو مجھے ایک ایک بات سمجھ آئی ہے۔ اگر تم نے دین پھیلانا ہے تو طریقہ بابا جی پیر محمد الیاس عطار قادری والا، اور اگر تم نے دین سمجھانا ہے کہ عقیدہ مسلک کیا ہے تو طریقہ ڈاکٹر اشرف جلالی والا، اور اگر تم نے دین بچانا ہے تو طریقہ بابے خادم رضوی والا۔ مجھے یہ سمجھ آئی ہے۔ اچھا ویسے یہ بچہ جو نعرہ لگا رہا ہے نا، یہ جب بھی لگے تو میں مرزے کو کہا کرتا تھا، ہوں تو جیل دے وچ ہے، میں کہا کرتا تھا تو کہنا بابے شاہی کوئی نہیں، ساڑھے منڈے کہتے ہیں ساڑھے بابے ورگا ہے ہی کوئی نہیں۔ اب یہ اور میں یہاں آپ اہل گاؤں کو یہ بھی کہنا چاہوں گا کہ آپ کے مسجد کے قرب میں جو بابا ہے نا تو اڈے بابے ورگا بھی ہے ہی کوئی نہیں۔ ہاں یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ جو واہ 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 بھائی واہ، جزاک اللہ، اللہ برکت عطا فرمائے۔ لاجپال سے مڑ لاجپالیاں کر دینے نا۔ بہرحال وہ کرنٹ میں نے آپ کے لوگوں میں دیکھا ہے کہ جو بزرگ نے ساری زندگی محنت کی اس کا فیض آپ کے پاس ہے۔ اللہ کریم آپ کو سنبھالنے کی توفیق عطا فرما دے۔ تھکے تو نہیں ہیں؟ بات یاد ہے میں کیا کر رہا تھا؟ کیا بات کر رہا تھا؟ جی جی نہیں، مقصد میلاد پر تو ابھی میں آیا ہی نہیں ہوں۔ میں بتاتا ہوں بات، میں یہ کر رہا تھا تے بندہ کہندا ہے کہ نبی پاک نے میلاد منایا اسی منینے آئے، لیکن نبی نے تے روزہ رکھ کے میلاد منایا ہے، تے تساں نال میلاد تے جلوس تے لیٹاں تے لنگر تے مولوی تے پیسے تے کیمرے تے بدل کیشا۔ سوال یہ تھا، اب اس کا جواب سنیے کیا ہے۔ میں نے کہا اس کا جواب یہ ہے، یہ اس کو کہتے ہیں الزامی جواب، سامنے والا چپ ہو جائے میں نہ بڑی کیا۔ میں نے کہا نبی پاک کے زمانے میں جہاد تھا؟ کہا بالکل۔ کیسے ہوتا تھا؟ اٹھا گھوڑیاں تے تیر تلوار نیزا۔ تو میں کہا آج کل جتنے جہادی تنظیم والے تسی جاندے پے ہو، نہ تواڈے کول گھوڑا ہے، نہ اٹھ ہے، نہ تیر ہے، نہ تلوار ہے، نہ نیزا ہے، تسی تو سارے کلاشن کوپا چائی ودے ہو، گوڑے گرنیٹ چائی ودے ہو۔ تم نے جہاد ویسا کیوں نہیں کیا جیسا نبی پاک نے کیا ہے؟ مجھے اس کا جواب چاہیے۔ اور کہتا ہے تاری صاحب گل تو ٹھیک ہے، دیکھو مقصد تے جہاد کرنا ہی ہے نا۔ میں کہا ہاں۔ تو کہتا ہے جدید دور آ گیا نا، زمانہ بدل گیا نا، تو اب اسلحہ بدل گیا ہے، تو لہٰذا ہمیں بھی اسلحہ بدلنا پڑے گا۔ تو اصل تے جہاد ہی ہے نا، کوئی نہیں، زمانے بدلنے کے ساتھ چیزیں بدل گئی تو کیا ہو گیا؟ میں نے کہا بس یہی ہمارا جواب ہے، منانا تو میلاد ہی ہے نا۔ زمانہ بدلنے کے ساتھ جھنڈے جھڑیاں لیٹا جلوس آ گیا تو کیوں ٹینشن لے کے آئے؟ اور میں یہاں آپ کو ایک بات بتا دوں، فقہا نے لکھا ہے، اور یہ بڑی خاص بات ہے جناب، فقہا نے اس بات کو لکھا ہے، وہ فرماتے ہیں جس چیز کی اصل میرے نبی پاک علیہ السلام کے زمانے میں موجود ہو، زمانہ بدلنے کے ساتھ اگر اس کی شکل بدل جائے تو وہ جائز رہتی ہے۔ جزاک اللہ عزیز، وہ جائز رہتی ہے۔ مثال کے طور پر یہ مسجد تھی نا، نبی پاک کے زمانے میں یہ شکل نہیں تھی، زمانہ بدلنے سے شکل بدل گئی لیکن جائز ہے۔ ہمارے کپڑوں کی یہ کیفیت نہیں تھی، بدل گئی، جائز ہے۔ تو انہوں ایک سوکھی جی مثال دینا یار، دودھ ہے نا، دودھ یہ نبی پاک دے زمانے چاہیے نہ دی چاہ بندی سی، نہ کسٹرڈ بندا سی، نہ کھیر بندی تھی، نہ کلفی بندی سی، نہ کھویا بندا سی، نہ ملک شیک بندا سی، سورے دبی جاندے ہو۔ دیکھو میں دیسی بندہ تے دیسی گل کیتی ہے،
अरे नहीं, अब असल तो है ना, असल तो है ना, शक्ल ही बदली है ना। तो मैं क्या खुदा के बंदे, यही तो हम समझा समझा के थक गए हैं। दूध की शक्ल बदल जाए तो तुम्हारी शक्ल नहीं बदली, मस्जिद की बदल जाए तुम्हारी शक्ल नहीं बदली, कपड़ों की बदल जाए, घरों की बदल जाए तुम्हारी शक्ल नहीं बदली, जिहाद की शक्ल बदल जाए तुम्हारी शक्ल नहीं बदली। जब मीलाद की शक्ल बदली है तो अब तुम्हारी शक्ल क्यों बदली है, ये बताओ मुझे। जो है तो अर्ज ये कर रहा हूं मेरे अजीज मेरे भाई, जदीद दौर है, जदीद दौर में हर बंदा अपने लीडर के लिए लाइटिंग भी करता है, झंडे झंडियां भी लगाता है, समझ आ रही ना, वो खुशी करता है। तो हमारे लीडर से बड़ा तो कायनात में है ही कोई नहीं है। लेकिन इसके बावजूद हमारे उलमा बैठे, मैं इनकी सरपरस्ती में बात कर रहा हूं, हम हर वो खुशी कर सकते हैं जो शरीयत के दायरे में है। जो शरीयत से बाहर चली जाए हम उसको खुशी तसव्वुर ही नहीं करते। मिसाल दे तौर पे कोई जलूस कड्डे तक ढोल खड़कावे, इलाके दे सारे डूम इकट्ठे करके नचावे, नहीं इजाजत है। चुप हो गयो कि खड़काइंदे तो नहीं। मैंने हजरत एक जगह मसला बयान किया तो खड़काउंदे सन, ओह सारे चुप, मौलवी तो साढ़े घाटे फेट हो गए। तो मैंने कहा शरीयत की इजाजत ही नहीं है। ऐसा नहीं हो सकता कि आप जलूस निकाले और साथ में औरतों को लेके चल पड़े। आप कहें आसान खुशी बड़ी है, वो जिड्डी भी खुशी है, बीबियां गार रख। देखो जो खुशी शरीयत के अगेंस्ट हो जाए वो मनाने की इजाजत है। और उलमा ने कहा कैसी खुशी होनी चाहिए, फरमाया एक तो बंदे की नमाज कज़ा कोई ना हो, फिर वो तहज्जुद के वक्त उठकर नबी पाक की आमद का जो टाइम है उसका इस्तिकबाल करे, और उसके बाद नमाज पढ़े, नमाज के बाद गुस्ल करे, गुस्ल के बाद कपड़े पहने, कपड़े के बाद खुशबू लगाए, खुशबू के बाद झंडा उठाए और अपने सहीहुल अकीदा सुन्नी आलिम की मस्जिद में आ जाए, मुकर्रर टाइम पर मुकर्रर रूट पर उनके पीछे निकले और सिर्फ यही सोचता रहे, रब्बा सोने जे तेरा हबीब ना होंदा ते सानू कहने पूछना सी, ए आज दे दिहाड़े वो हबीब आया, असी तेरा भी शुक्रिया अदा करने ते मुहम्मद मुस्तफा दे आवन दी खुशी भी मनाई जाने। ये है जलूस, ये है खुशी। हाँ, इसके साथ अगर आप नया जूता पहन लें ये भी जायज है, लंगर पका लें ये भी जायज है, आप कोई महफिल सजा लें ये भी जायज है, झंडा झंडी लाइट ये भी जायज है। मेरे अजीज मेरे भाई, इस वास्ते ये जदीद जमाना बदला है तो इसके साथ कुछ बदलाव मिलाद में भी आ जाए तो कोई मसला नहीं है, जिस पर मैंने बात पहले कर दी है। मुझे उम्मीद है कि इतनी बातें सुनने के बाद हमारा जहन बना होगा कि मिलाद करना है। अब आइए जरा वापस पलटिए ताकि आपको बात समझाऊं। कुरान मजीद पढ़े ना, 5 नबियों का मिलाद कमोबेश कुरान मजीद में मौजूद है। कितने नबियों का? हजरत आदम अलैहिस्सलाम की विलादत का और पैदाइश का और आपकी तखलीक का पूरा प्रोसीजर पहले पारे के चौथे रकू में मौजूद है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की विलादत का जिक्र कुरान में है। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम आपका जिक्र कुरान में है, अगरचे थोड़ा इशारा किनाया है लेकिन मौजूद है। ईसा अलैहिस्सलाम की विलादत कुरान में, जकरिया अलैहिस्सलाम की विलादत कुरान में। तो ये सारा कुरान ने नबियों का मीलाद बयान किया है। इसके तहत मुफस्सिरीन कहते हैं नबियों का मिलाद बयान करना रब की सुन्नत है। तो जब बाकी नबियों का जिक्र हो सकता है कि उनकी विलादत ऐसे हुई, तो हमारे नबी की विलादत का जिक्र क्यों नहीं हो सकता है? अब समझ आ रही है? यानी ये कुरानी नुक्ता है, इसमें किसी को इख्तलाफ नहीं होना चाहिए। लेकिन अब इसका दूसरे रुख की तरफ आ जाए। यह था नबी पाक की विलादत, मिलाद, इतराज, जवाब, अकीदे को सेट करना। अगला सवाल यह है कि नबी पाक की आमद का मकसद क्या था? नबी पाक आए, मिलाद हमने सुना, दलाइल सुनेंगे सुनाएंगे, लेकिन मकसद क्या था? पहला मकसद याद रख लें, इंसानियत का अल्लाह से टूटा हुआ रिश्ता अल्लाह से जोड़ने के लिए मेरे महबूब दुनिया में जलवागर हुए थे। पहला काम यह था। इंसानियत कहां जुड़ी हुई थी? कई बुतों की इबादत करते हैं, कई जानवरों की इबादत करते हैं, कई आग की पूजा करते हैं, कई सितारों की, कई सूरज की पूजा करते हैं। लेकिन फरमाया इन सबको छोड़ दो, अल्लाह वहदहू ला शरीक है। अपने रब की बंदों को बंदगी का तरीका बतलाया कि तुम अपने हाथों से तराशीदा बुतों को सजदा करते हो, उसको क्यों नहीं करते हो? वो वहदहू ला शरीक है। तो जब लोगों ने कहा कि वो वहदहू ला शरीक है तो हम कैसे देखें? फरमाया देख तो तुम सकते नहीं, तो समझे कैसे? तो फरमाया आसमान को देख लो, बगैर सतूनों के किसने खड़ा किया है? आवाज कमजोरों वाली है आप हजरात की। देख लो, सूरज मशरक से निकल के मगरिब में जाके डूब रहा है और आज तक कोई इस निजाम में तात्तुल पैदा नहीं कर सका। कोई तो है ना।
زندگی اور موت یہ رب دیتا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ اور کوئی بندہ کہہ سکتا ہے یار زندگی موت رب دیتا ہے تو کئی بندے دوسرے کو مار دیتے ہیں، جیسا کہ یہ نمرود نے بھی کہا تھا. سمجھ آ رہی ہے؟ ہاں اس نے کہا تھا حضرت ایسے ہی ہے نا جی. نمرود نے کہا تھا انہیں اگر تسی کہندے ہو کہ تہاڈا رب بندے مار لیندا زندہ کر، اے ویکھ میں ہنے ایک بندے کو پھانسی کا حکم کہندا اینو میں چھڑ دیتا ہے تے دوے دے بارے چھٹن دا کہندا اینو میں پھانسی دے اونوں مار کہندا ویکھ میں خود میں او اپنے آپ رب سمجھدا سی نا. حضرت ابراہیم علیہ السلام مسکرو آپ ہے. آپ نے فرمایا آپو جان تو فیصلہ پٹھا کر کے بڑا راضی کھلوتا بھی میں بندے نو ایک نو مار لیا تے ایک نو بچا لیا ہے. آپ ہنس کے کہنے لگے مار تو بھی جانا چاہ ستا ہے نا اپنے آپ نو ہی بچانا، مار تو پھر بھی جانا ہے. توجہ ہے نا؟ یہ نا مطلب لوگوں کی عقل ایسی ہے کہ بس اوقات ہمیں بھی مسکرانا آتا بھی گل وے کیڑی پیا کرتا ہے جنا، مار تو بھی جانا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ اللہ نے اپنی قدرت پر بڑے دلائل دیے ہیں. آپ قرآن پڑھ کے دیکھیں. فرما اللہ وہ ہے جو زمین سے تمہارے لیے دفینے نکالتا ہے. آپ دفینوں کو آپ دیکھ لیں، یہ آپ کے علاقے میں کوئلہ نکل رہا ہے، نمک نکل رہا ہے، گیس نکل رہا ہے، پیٹرول ڈیزل سب کچھ یہ زمین کے دفینے ہیں. توجہ ہے نا؟ کوئی تو کہے نا کہ اساں پورے آن یا ساڑھے وڑکے ہم پورے آن، کوئی نہیں کہہ سکتا. وہ رب ہے، اس کے دلائل سمجھو یار. اور اس کے بعد کیا فرمایا؟ وَجَعَلَ الْجِبَالَ أَوْتَادًا. فرمایا جتنے پہاڑ ہیں نا یہ زمین پانی کے اوپر ہے اور یہ ہل رہی تھی تو اللہ نے کیل ٹھوکے نے. وَجَعَلَ الْجِبَالَ پہاڑ أَوْتَادًا کیل، پہاڑوں نو اسی کیل بنا کے ٹھوکے جو ہن زمین ہلدی کوئی نہیں. اور یہیں پر تفسیر روح البیان میں لکھا ہے حضور یہ صوفیانہ نکتہ اے بھی لے لو آپ پتہ بابیاں دے بنن والے ہاں جیڑا نہ مندا بجیا پیا ہی نے ہن، لیکن تواڈے واسطے نکتہ بڑا خاص ہے. فرمایا جو بندہ خواب میں پہاڑوں کو دیکھے نا، بڑی پہاڑی سیر کردا پیا ہے، فرمایا سمجھ لو اونوں زندگی دے وچ کدی نہ کدی ایسے ولی دی زیارت ہوئے گی جنوں اوتاد آکھیا جاندا ہے. توجہ نہیں فرمائی آپ حضرات نے؟ کیا آکھیا جائے گا اس نوں؟ اوتاد. ہاں حضرت شاہ صاحب فرما رہے ہیں، دوبارہ پھر دہرا دے، یہ بات بڑی خاص ہے. علماء فرماتے ہیں جو اپنی خواب میں پہاڑوں کو دیکھے، سمجھ آئی نا؟ فرمایا زندگی میں اس کو کبھی نہ کبھی ایسے ولی کی زیارت ہوگی جس کو اوتاد کہا جاتا ہے. چونکہ پہاڑ کیل کو کہتے ہیں، وتد کیل نو آدھنے اوتاد جمع ہوندی ہے. ولیاں دے بیچ بھی ایک قسم ہے اوتاد، یہ ہوندے نے جنہاں دے نال زمانے دا نظام بنیا پیا ہے. تو فرمایا جس طرح پہاڑ دنیا کو سنبھالے ہوئے ہیں، ہلنے نہیں دیتے، اللہ کے ولی بھی زمانے کو سنبھالے ہوئے ہیں. جو پہاڑوں کو دیکھے گا وہ کبھی نہ کبھی اللہ کے ولی اوتاد کی زیارت کرے گا. توجہ ہے نہیں حضرات آپ کی؟ خیر بات دور نہ چلی جائے، یہ ایک بات آ گئی سر دست تو میں نے آپ کو سنا دی. بات آپ کی خدمت میں یہ عرض کر رہا ہوں، محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے انسانیت کو کھویا ہوا وقار واپس عطا کیا. اللہ کی دلائل پر، اللہ کے قدرت پر دلائل دیے. یہاں تک رب فرماتا ہے آسمان سے جو نازل ہوتا ہے میں نازل کرتا. توجہ ہے نا؟ اور پھر اگلی بات میرے رب نے فرمایا هو الذی یصورکم فی الارحام کیف یشاء. فرمایا وہ تمہاری ماں کے پیٹ میں جیسے چاہے تمہاری تصویر بناتا ہے. تو آپ کہیں گے اس میں کیا بات ہے؟ اس میں تو راز ہے یار. اگر ہم سمجھیں آج بھی آپ نے فوٹو بنوانے جانا ہے نا تو فوٹوگرافر آپ کو کمرے میں لے کے جائے گا، 8-10 لائٹاں بالے گا تو پھر فوٹو چھکے گا. انہوں آنکھ دین دے 5 بجے نے 4-12 بجے کھلوتے نے، تو پھر لائٹاں بالی جانا. وہ آکھے گا بھائی سانو لائٹاں دی ضرورت ہے ورنہ فوٹو بن دی نہیں. سمجھ آئی نا؟ نہ سونی بن دی ہے لائٹاں بالڑیاں پوسن. یعنی تصویر واسطے لائٹ دا ہونا ضروری ہے، بندہ بنا بیتا. دوسرا پانی تو کیمرہ بچائی ودائی، آدھا پانی لگ گیا تو میرا کیمرہ ہی بھی بیڑا غرق ہو جائے گا تو تصویر ہی کوئی نہیں بڑھنی. اللہ تعالیٰ ماں کے پیٹ میں بناتا ہے تصویر بھی پانی کے قطرے سے. کیسے چپ بیٹھے ہو یار؟ تصویر بھی پانی کے قطرے سے اور پھر ماں کے پیٹ کے اندھیروں میں. وہ ہے رب. اور ہن اگلی گال میں مٹھی جائی بولوں گا، پانی سے تصویر بناتا ہے. لوگ بچاتے ہیں وہ بناتا ہے، لوگ اندھیرے سے بچتے ہیں وہ اندھیرے میں بناتا ہے. اور جدو انسان دا چہرہ بنا لیندا تے پھر پتہ کی فرماندا ہے؟ لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. او انسان میں تینوں بڑا ڈاڈا سونا بنا چھڑیا ہے. توجہ ہے میرے عزیزوں کی؟ دوستان گرامی، یہ ہے میرا رب، یہ ہے اس کی توحید پر دلائل، تاکہ سمجھو رب کیا ہے.
توجہ ہے میرے یہاں سجنا دی کہ کوئی نہیں ہے؟ اور پھر رب کے ہونے پر ادھر دیکھو، یہ قرآن بھی تو دلیل ہے نا۔ اللہ قرآن میں 5 چیلنج اللہ نے قرآن میں کیے، 5۔ پہلے فرمایا اس کتاب جیسی کتاب لے کے آؤ، پھر فرمایا 10 صورتیں لے کے آؤ، پھر فرمایا 1 صورت لے کے آؤ، پھر فرمایا 1 آیت لے کے آؤ، تو پھر فرق یہ فرمایا اور زبر تو زیر ہی بدل کے چبی کھاؤ۔ پتہ نہیں سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی ہے؟ ایک کام تک کرو نا، فرمایا کوئی نہیں کر سکے گا، نہ تم کر سکو گے۔ سارا جہان ٹیل آ رہا، ذرا قرآن بدل کے دکھاوے، کوئی نہیں بدل سکتا، ماننا پڑے گا کوئی رب ہے۔ اور میں حضرات علماء کی توجہ چاہ لیتا ہوں، اس طرح جب اللہ کا تعارف کروایا جائے نا، اس کو کہتے ہیں توحید۔ اس کو کیا کہتے ہیں؟ بعض لوگ پتہ کیا کہتے ہیں توحید بیان کرتے ہوئے؟ تو کوئی داتا نہیں ہے، کوئی بابا نہیں ہے، کوئی خواجہ نہیں ہے، ہاں اللہ ہی دیتا ہے۔ میں کہا اللہ دیتا ہے تو گل ٹھیک ہے، اے جڑا ولیاں دا انکار یہ کیا ہے؟ اگر یہ توحید ہے، میں نے کہا نہیں، یہ ولیوں کے خلاف بکواس ہے، یہ توحید نہیں ہے۔ اگر آپ کہتے ہیں ولی کچھ نہیں کر سکتا تو قرآن دے وچ کوئی نہیں لکھی ہویا او جڑا حضرت سلیمان علیہ السلام دا امتی آصف بن برخیہ، انہیں کی کچھ نہیں کیتا، بابا کچھ نہیں کر سکتا، تو میں کہ جے انہاں دا بابا کر سکتا ہے تو امت مصطفیٰ دا بابا۔ اللہ کے بندوں کیا ہو گیا ہے جناب؟ لوگ ولیوں کے خلاف بولنے کو توحید کہتے ہیں، ہمیں کہا حیا کر رہے، یہ توحید نہیں۔ بات یہ ہے، پہلا نقطہ، حضور کیوں آئے؟ ہمارا جو ربط اور تعلق ٹوٹ گیا تھا اپنے رب سے، میرے مصطفیٰ نے وہ جوڑ دیا ہے۔ لیکن آج ہم اس معاملے میں سست ہیں۔ نمازوں کی پابندی ضروری ہے، اور قرآن پتہ کیا کہتا ہے؟ ادھر دیکھیں، اصل میں ہمارا قصور یہ ہے، پتر ادھر دیکھنا بیٹے میرے چاند، قرآن یہ کہتا ہے کہ تم نے جب کام کرنا ہے نا تو اپنے گھر سے شروع کیجئے۔ وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاسْطَبِرْ عَلَيْهَا، ترجمہ سنیے، فرمایا نماز کا حکم دو اپنے گھر والوں کو بھی اور خود بھی پکے نمازی بنو۔ آج ہمارا قصور پتہ کیا ہے؟ ہم بچوں کو بھی نمازی دیکھنا چاہتے ہیں، بیوی کو بھی اور سارے گھرانے کو بھی، لیکن خود موبائل پہ بیٹھے ہوئے خبریں سن رہے ہیں، حکے تے بیٹھے ہیں، سگٹاں پیندے بیٹھے، بیلیاں کول بیٹھے ہیں، اور کہنا ہے جاؤ پتر نماز پڑھاؤ۔ بزرگ کہتے ہیں جاؤ نہیں، کہنا چاہیے آؤ نماز پڑھ کے آتے ہیں۔ ہائے ہائے، جاؤ نہیں، ایک لفظ بدل لو بس۔ ہمارا یہ تعلق کمزور ہے، مہربانی کیجئے اپنے گھر سے نماز اور تبلیغ کا سلسلہ اپنے گھر سے شروع کیجئے۔ لیکن ہمارا آج طریقہ مختلف ہو چکا ہے۔ ہمارا پرابلم یہ ہے کہ ہم لوگوں کو نیک دیکھنا چاہتے ہیں، خود بننا نہیں چاہتے۔ خود ہم اپنے لیے یقین فرمائیں، وکیل بن کے ہم دلائل دیتے ہیں کہ میرا ہے قصور نہیں، میرا ہے قصور نہیں۔ اپنے واسطے اسی وکیل ہیں، لوکاں واسطے جج جائیں۔ اپنے لیے وکیل ہم دلائل دے رہے ہیں، لوکاں دے اسی جج ہیں، بغیر وجہ تو فیصلے پہ کر رہے ہیں، حالانکہ اپنے واسطے جج بننا، کرنا اپنا فیصلہ۔ او کی تقریر شروع ہو گئی، سبحان اللہ تو گئے ہو۔ خدا کے بندے تھوڑا ہمیں سمجھنا چاہیے۔ یہ تھی پہلی بات، آمد مصطفیٰ کا مقصد کیا تھا کہ ہمیں اللہ کی بندگی سے جوڑا جائے۔ نمبر 2، نبی پاک کے آنے کا مقصد یہ تھا انسان کو انسانیت سکھائی جائے۔ آپ کہیں گے اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ، میرے نبی کے آنے سے پہلے آپ ذرا تھوڑا نظر دوڑائیں نا، ماں باپ کو منڈیوں میں بیچا جاتا تھا، بیٹی کو زندہ دفن کیا جاتا تھا، بیوی کو پوچھتا کوئی نہیں تھا، غریب کو کام کروا کے اجرت کوئی نہیں دیتا تھا، ہزار سال کی لڑائیاں جاری تھیں، قتل و غارت کرنے پر فخر کرتے تھے، ایک ایک بکری کی لڑائی 200 سال چل رہی تھی۔ میرے نبی آئے، آپ نے آ کر معاشرے کو بدل کے رکھ دیا۔ ماں باپ کے بارے میں فرمایا جو ان کا چہرہ دیکھے قبول حج کا ثواب ہے، بیٹی کو رحمت قرار دیا۔ بیوی کے بارے میں فرمایا اگر تمہاری یعنی شادی ہو جائے اور تمہاری بیوی شادی کے بعد پہلی عورت بیٹی کی صورت میں پیدا کرے تو وہ برکت والی عورت ہے۔ ہاں، یہ نبی پاک نے فرمایا ہے، حدیث ہے یہ۔
اور فرمایا سب سے بڑا بد اخلاق وہ ہے جو گھر سے باہر تو اچھی بات کرتا ہے، ہنس کے بات کرتا ہے، اور جب گھر آتا ہے تو بیوی بچوں سے بدسلوکی سے پیش آتا ہے۔ سب سے بڑا بد اخلاق بندہ یہ ہے۔ لوگوں کے سامنے ہنسنا اور مسکرا کے باتیں کرنا یہ تو آسان ہے، مزہ تب ہے جب گھر میں کر۔ نبی پاک نے معاشرے کا رخ موڑ کے رکھ دیا، اور میرے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا یہ جو مزدور ہے پسینہ سوکھنے سے پہلے اجرت دے دو۔ یقین کرو حضرت شاہ صاحب، حضرت علامہ صاحب، ایسا دور تھا کہ لوگ راستوں سے گزرنے نہیں دیتے تھے۔ میرے نبی نے پورا ترمذی میں چیپٹر قائم ہے، اس کو ترجمۃ الباب کہتے ہیں۔ وہ کیا ہے؟ فرمایا باب اماطۃ الاذی عن الطریق، فرمایا جو کسی راستے سے گزرے اور وہاں سے کوئی بھی اٹکل ہو، روڑ آئے، وٹ آئے، کنڈ آئے، اس کو ہٹا دے، راستہ کھلا کر دے، فرمایا اللہ اس کے لیے جنت کا راستہ کھلا فرما دیتا ہے۔ راستوں کو کشادہ کرو، راستہ چھوٹے نہ کرو، جگہ جگہ تے جمپ نہ بناؤ، اور یہ جمپ بھی بس اوقات مصیبت کی وجہ سے بناتے ہیں۔ ہر بندہ تے 1 to 5 لے کے بجائی ودا تے بریکاں توڑیاں ہیں نہیں، کوئی نہیں۔ سمجھ آ رہی میری بات کی؟ تو میرے محبوب پاک علیہ السلام کے آنے کا مقصد یہ تھا۔ یہ دوسرا مقصد ہے کہ اس انسان کو اس کا جو اپنا معیار ہے، وقار ہے، وہ بتایا جائے کہ انسان تو یہ ہے، نہ کہ لڑائیاں، جھگڑے، قتل و غارت، فتنہ، فساد، یہ نہیں ہے بھائی جان۔ اور آج ہم ان چیزوں میں گرے ہوئے ہیں۔ آپ پتہ شریک کے کٹی کھلوتے ہیں، توجہ ہے نا؟ نہ کریں ایسا، اپنے دلوں سے نکال دیجیے ہر چیز۔ یہ دوسرا مقصد تھا۔ پہلا تھا اللہ سے تعلق جوڑنا، اور دوسرا تھا انسان کو اس کا مقام بتانا، سکھانا، سمجھانا، اور تیسرا بھی سن لیجیے ذرا۔ محبوب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ایک مقصد یہ تھا کہ میرے وسیلے سے یہ بچ جائیں۔ اب آپ کہیں گے اس کا کیا مطلب ہے؟ بھائی جان آپ قرآن پڑھ کے دیکھیں نا، قرآن میں اللہ رب العزت نے فرمایا، پہلے نبیوں کی ہسٹری پڑھ لو، جب تک کوئی نبی اپنی قوم میں موجود رہا ہے وہاں عذاب نہیں آیا ہے۔ آپ حضرت یونس علیہ السلام، ہود علیہ السلام، صالح علیہ السلام کا قصہ پڑھ لیں۔ جب حضرت یونس نے کہا نا باری تعالیٰ میری قوم پر عذاب بھیج، تو فرمایا صبح عذاب آ جائے گا۔ اشارہ یہ تھا کہ آپ جائیں گے تو عذاب آ جائے گا۔ آپ سویرے کوئی نہ گیا تو عذاب کوئی نہ آیا، کہ قوم تھوڑی جی شک چ پی گئی، ایک ہی بھی عذاب نہیں آیا۔ اللہ نے وہی فرمائی بھی جتھے تو ہے اتھے عذاب تے نہیں نہ ہون میرا آ سکدا۔ پھر حضرت یونس علیہ السلام نے شہر چھوڑا، ادھروں آپ جا رہے تھے اور کالے بادل آ رہے تھے، تے لوکی ڈر گئے بھی او نبی جاندا پیا تے کام ہوندا پیا ہے۔ میں اگلی گل کروں گا، قسم خدا دی جے سینے چ دل ہوے تے بلائے، ورنہ کوئی نہیں۔ ہمارے نبی ایسے آئے ہیں پھر گئے ہی نہیں۔ ہائے ہائے، یہ پردہ ضرور ہے لیکن گئے نہیں۔ کیوں؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا ما کان اللہ لیعذبہم وانت فیہم، حبیب ان کو عذاب کیسے دوں جن میں تو رہتا ہے؟ یہ میرے حبیب کی جلوہ گری ہے کہ آج ہمارے چہرے سلامت ہے، ورنہ پہلی امتیں باندر بن گئی، سور بن گئی، خنزیر بن گئی۔ یہ کیوں بچے ہیں؟ او مصطفیٰ ہیں۔ زندہ باد، زندہ، واہ بزرگا، واہ دل جیت لے آئی یار، سبحان اللہ۔ اللہ آپ کو برکت عطا، اللہ بابا جی نو صحت دے وے، جوانا تو ترکڑی آواز ہے بھائی، ہے بابا چھا گیا بھائی، ہے زندہ باد بھائی، زندہ باد۔ بابا جی دے 100/110 نمبر ہیں۔ اللہ سب کو خیر و برکت دے۔ گرامی قدر حضرات، آخری گزارش جناب کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ میرے محبوب کے دیوانوں، حضور اکرم علیہ السلام کی آمد کے مقصد کو پہچانو یار۔ آج ہم اس مقصد سے دور ہو رہے ہیں۔ یہ 3 مقاصد میں نے آپ کی خدمت میں عرض کیے ہیں۔ اللہ کی بندگی، اس کو حاصل، وہ بندگی کا طریقہ نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، جہاد ہے، سارے طریقے کو اپنا۔ اس کے بعد انسانیت کا مقام سمجھو، ماں کیا ہے، باپ کیا ہے، پڑوسی کیا ہیں، رشتہ داریاں کیا ہیں، حقوق کیا ہیں، راستے کیا ہیں، آسانیاں کیا ہیں، محبت کیا ہے، پیار کیا ہے، توجہ ہے نا؟ اور تیسرے نمبر پر یار اس بات کا احساس تو زندگی بھر رہنا چاہیے، حضور تساں ہو تے بچے ہوئے ہاں،
ورنہ حالات کوئی نہیں. جس کو یہ یاد رہے گا نا وہ درود بھی پڑھتا رہے گا, سلام بھی پڑھتا رہے گا, میلاد بھی کرتا رہے گا. اللہ کریم ہم سب کی حاضری قبول فرمائے, آمین بجاہ حبیبک الکریم صلی اللہ.